جس قربانی میں یا جس اطعام میں، جس کھانے میں فقراء شامل نہ ہوں، وہ بہت ہی معیوب کھانا ہے، وہ بہت ہی مذموم کھانا ہے۔ امیر المومنین علیہ السلام نے اپنے بصرہ کے والی کی سرزنش اس بات پہ کی تھی، وہ ایک ایسی دعوت میں شریک ہو گیا تھا، عمومی دعوت جس میں امیر تھے فقراء نہیں تھے، اور حضرت نے فرمایا تو والی ہو کر ایسا کیوں کام کیا ہے، ایسی محفل میں کیوں شرکت کی ہے تو نے۔ ظاہر ہے امیر المومنین کے اکثر آراء سے امیر المومنین کے پیروکار متفق نہیں ہیں، سنتے ہیں ثواب کے لیے لیکن اسے عملی کرنا اپنے لیے ضروری نہیں سمجھتے۔ مجتہدین ہیں سارے، مجتہد کو سمجھتے ہیں کہ حق پہنچتا ہے ہمیں، ہم اپنی رائے بھی رکھتے ہیں۔ تو جو کچھ اہل البیت علیہ السلام نے ہمیں زندگی کا، معاشرت کا طریقہ بتایا ہے، اس کو اپنی زندگیوں میں لاگو کریں انشاءاللہ ہم۔